السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں پہچان پاکستان نیوز۔ دیکھتے ہیں چکوال سے بیورو چیف آصف علی نائی کی رپورٹ۔ چکوال بلکسر کے قریب دو گاڑیوں میں تصادم سے پانچ افراد زخمی ہو گئے، جس پر ریسکیو کمانڈ اینڈ کنٹرول روم میں روڈ ٹریفک ایکسیڈنٹ کی کال موصول ہوئی کہ بلکسر القائم مل کے قریب دو گاڑیاں تیز رفتاری کے باعث ٹکرا گئی۔ ریسکیو 1122 چکوال کنٹرول روم نے قریبی کی پوائنٹ سے ایمبولینس کو موو کروایا۔ بر وقت ریسپانس پر جائے حادثہ پر آن لوکیشن ہوئے اور مریضوں کو ابتدائی طور پر طبی امداد مہیا کی۔ بیک اپ پر مزید ایمبولینس کو موو کروایا گیا۔ حادثے میں پانچ افراد متاثر ہوئے، جن میں بشارت ولد یعقوب عمر 44 سال ٹانگ میں فریکچر، مبشر ولد ثقال عمر 47 سال ٹانگ کا فریکچر، محمد اجاز ولد محمود الحق عمر 55 سال بازو کا فریکچر، عمر جاوید ولد جاوید عمر 42 سال کمر کی چوٹ، اور مدثر ولد محمد اقبال عمر 40 سال کو سر پر معمولی چوٹیں آئیں۔ حادثہ تیز رفتاری کے باعث ٹیوٹا ویگو اور آلٹو کار کے مابین ہوا۔ ریسکیو 1122 نے تمام مریضوں کو ابتدائی طبی امداد مہیا کرنے کے بعد ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال چکوال منتقل کر دیا۔